نحمده ونصلي على رسوله الكريم. دي كتاب أقوال السلف من كتاب مهدي جب بزرگوں کے واقعات، ان کے ملفوظات، ان کے اشارات، جہاں وہ تک ہم نے جمع کیا ہے. انشاءاللہ جہاں بھی کو کھولیں گے سنائیں گے تو وہ پھر پائیں گے. اس وقت میرے سامنے حضرت مولانا مفتی محمد حسن صاحب عمر السری کا بیان ہے، اتفاق کی بہت اچھے میں سناتا بھی ہوں، حضرت بھی سناتے تھے. اکثر آپ فرمایا کرتے تھے زحمت زحمت نہیں ہوتی بلکہ رحمت ہوتی. تاب حال تھے، بہت آگے آئے گا. ہمارے فرماتے تھے کہ ان کے احوال کو دیکھ کر کے ہمیں وہ تسلی ہوئی کہ مولوی لوگ بھی احوال ہو گئے ہیں. اس وقت خواجہ صاحب تھے، خواجہ عزیز اللہ صاحب تھا، ان کے احوال تھے. جب یہ پہنچے ان کے احوال دیکھے گئے تو مجھے تسلی ہوئی کہ ایک مولوی کو بھی یہ حال تاری ہوتا ہے. ہمارا اور بہت عالم بھی تھے، پہلے مفتی اعظم پاکستان کے ساتھ یہی بنائے گئے تھے. اکثر آپ فرمایا کرتے تھے اللہ تعالیٰ ہم سب لوگ زحمت زحمت نہیں ہوتی بلکہ رحمت. پھر فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت جس وقت جیسا بھی بظاہر ناگوار کوئی تصرف اپنے کسی بندے کو فرمائے اس میں بندہ کے لیے لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں رحمتیں ہوتی ہیں. یہ اللہ رب العزت جب کوئی تصرف اپنے کسی بندہ میں فرمائے اس میں بندہ کے لیے لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں رحمتیں ہوتی ہیں. چنانچہ مفتی صاحب کی حیات طیبہ اس کی جیتی جاگتی تصویر تھی. میں نے دیکھا جو فرماتے تھے واقعی رحمت ہی رحمت ہے. اجل دیکھو رحمت سب پریشانی نہیں کے نام ہے اجل دیکھو رحمت، لیکن اس سے کوئی بشر خالی نہیں. مر حضرت کو 58 سال کی عمر میں دائیں پا پر پیلپا کی بیماری لاحق ہوئی اور آپ کے پاؤں ہی میں ایک ایسا پھوڑا نکل آیا جو اتنا بڑھ گیا کہ بالآخر 70 برس کی عمر میں حضرت کو ساری ٹانگ کٹوا دینی پڑی. نہایت اذیت رساں سخت قسم کا بدبودار پھوڑا تھا. بڑے شب اللہ تکوینی امور ہے، تکوینی امور ہے. انفرادی بھی ہوتے ہیں اور اجتماعی بھی ہوتے ہیں. اس وقت بھی تکوینی امر ہے تو سارے عالم ہی پر ہے اور انفرادی تو ہوتے ہی رہتے ہیں جس کو جب جو اللہ اسی پہ یقین اسی پہ لذا مدار مداری کا ہے. نہایت عزیز طرح سے سب کسی کا بدگزار کھوڑا تھا. حضرت اس کی بدبو کی وجہ سے اس کی مرہم پٹی خود ہی فرما لیا کرتے تھے. بدبودار سب سے پہلے نامنی کا ہے خلفہ میں، مرہم محمد عیسیٰ صاحب کا پھر ان کا ہے، یا ان کا پہلے ان کے بعد الہ آباد
اور آپ پسند نہیں فرماتے تھے کہ ان کی وجہ سے کسی کو تھوڑی بہت تکلیف پہنچے، تھوڑے میں مضبوط ہی خود کر لیں گے. میں نے کہا سبحان اللہ، کیسی رعایت اپنے اہل و عیال اور متعلقین کی تھی جو ہمارے لیے موجب عبرت اور نصیحت ہے. انفرادی بھی، امتحانات اجتماعی، ہم لوگ تھوڑا سا چینچ ہیں. جہاں سیلاب آ رہا ہے، سہارنپور میں بھی ہے، فلاں جگہ ہے، فلاں جگہ ہے، میں دل سے کہا کرتا ہوں، میں کہتا ہوں بیان کیا کروں، اے حضرت میں حضرت جتنی تکلیف ہوگی اتنی ہم کو یہ خوشی ہوگی، وہی دل سے دوا نکلے گی کہ اللہ آپ نے بندوں پر رحم فرما. تکمیلی امور، پہاڑوں کا گر جانا، بارش کا اثر ہونا، معمولی بات ہے، کسی پریشانی میں گھر میں پانی آ جاتا ہے، بہت پریشانی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ تم لوگوں کو محفوظ رکھے. ڈاکٹر حضرات کا اصرار تھا کہ کوئی بے ہوش کرنے والی دوا سے حضرت کو بے ہوش سے بے ہوش بنا دیا جائے، اس کے بعد عمل جراحی شروع کیا جائے. ادھر حضرت مفتی صاحب کو اپنے پر بے ہوشی کا غلبہ تاریخ کر کے اللہ رب العزت کے ذکر سے غافل رہنا ایک لمحہ کے لیے بھی گوارا رہی. اب یہ حال ہے کہ بے ہوش ہونے کے بعد جب بے ہوش ہو جائیں گے اللہ کا ذکر ہو جائے گا. اجل خلوا بچے ہیں، مصیبت بھی دیکھی ہے اور ذکر بھی دیکھی ہے. مصیبت ذکر نہیں بڑی، معلوم ہوا کہ اہل اللہ کو اشد و بلا خون دل پینے کو، لخت جگر کھانے کو، یہ غذا ملتی ہے جانا تیری دیوانے کو. بہت شریف پڑھتے ماشاء اللہ، خون دل پینے کو، لخت جگر کھانے کو، یہ غذا ملتی ہے جانا تیری دیوانے کو. اللہ رب العزت کے ذکر سے غافل آنا ایک لمحہ کے لیے بھی گوارا نہیں تھا، نیند یہ بھی گوارا نہیں تھا کہ بے ہوشی کے عالم میں روح پرواز کرے. حال تھا نہیں دس سال مارا محمد حسن صاحب کا. اس لیے جب ڈاکٹر حضرات نے بہت اصرار کیا تو ارشاد فرمایا کہ آپ اپنے کام میں لگے رہیں گے، میں اپنے کام میں لگا رہا ہوں، بے ہوشی کا نظریے دوا بھی نظریے جیسے بھی نظریے آپ کاٹ لیے جو کچھ وہی مشہور ہے. ہم لوگ سرکار میں کہتے یہی سر پریشانی کا آنند ہے ہی ہم لوگ کو تصویر اور سب پڑھنا چاہیے اسی بہانے سے اللہ کے بعد بھی اللہ کی طرف سے جو بلا ہمیں وہ تو بلا ہے ہی ہے، اس کو قبول نہ کرنا بس اس کے نوانی یہ اس سے بڑی بلا ہے، اس کو قبول کرنا بلا نہیں وہ تو نعمت ہے. راضی رہنا یہ بھی گوارا نہیں تھا، بے ہوشی کے عالم میں روح پرواز کرے. یہ جب ڈاکٹر حضرات نے بہت اصرار کیا تو ارشاد فرمایا کہ آپ اپنے کام میں لگے رہیے، میں اپنے کام میں لگا رہوں گا. بہت بچپن سے لگی واقعہ سنتے چلے ہیں، مشہور ہے. بالآخر ڈاکٹر حضرات نے کافی کاٹی جانے والی جگہ کو ایک ٹیکر سے معمولی سا بے حس کر کے رائے مبارک کو اوپر سے کاٹنا شروع کیا. پورے ایک گھنٹے تک یہ عمل جراحی جاری رہا. جب ڈاکٹر حضرات فارغ ہو چکے حضرت مفتی صاحب نے الحمدللہ فرمایا،
اور ساتھ ہی یہ فرمایا کہ بس میری تو آج عید ہو گئی. ظاہر ہے کہ اس سب آرما آپریشن کے بعد اللہ کی معیت اور صبر کے اجر اور ثواب کو متحضر کر کے یہ بات فرمائی ہوگی. اللہ تعالیٰ یہ اجر ادا فرمائیں گے. ظاہر ہے کہ اس سب آرما آپریشن کے بعد اللہ کی معیت اور صبر کے اجر و ثواب کا مستحضر کر کے یہ بات فرمائی ہوگی. اس رضوانی و احسانی خزانوں کے سامنے یہ زخم و آپریشن کی اذیت تو تکلیف کچھ بھی نہیں. رضوانی رضوان راضی احسان اللہ کو دیکھنا جی نعمت یہ ہمارا فائدہ ہے. اس رضوانی و احسانی خزانوں کے سامنے یہ زخم و آپریشن کی اذیت و تکلیف کچھ بھی نہیں. ہیج در ہیج ہے. اسے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب. یہ سوچ رہی تھی بغیر حساب. حضرت مفتی صاحب امرتسر میں رہے تو جامع نعمانیہ میں قیام فرمایا اور بہت سے عمارات تعمیر فرمائی. پھر جب لاہور میں ورود فرمایا وہاں بھی جدید اشرفیہ کی تعلیم کا ایسا سلسلہ قائم فرمایا کہ دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے. اب ایسا ہے کہ حضرت امام عبد الباری صاحب ندوی گئے دیکھا عمارات تو خود ہی دیکھ لی بہت زیادہ عمارات دیکھا تو ان سے کہا نہیں کہا گئے نا ہاں نہیں کہا ان سے کہا امام عبد الباری ندوی نے آخر ان عمارات کا کیا حاصل وہ مشہور ہے ان عمارات کا کیا حاصل کیا مولانا جیسے ان عمارات کا حاصل نہیں اسی طرح ان عبارات کا بھی کوئی حاصل نہیں. سمجھے یہ آپ تو لکھ رہے ہیں جس پہ جی لکھتے چلے جا رہے ہیں عمارات بھی بن رہی ہیں. تو اگر عمارات میں خلوص ہے بنوانے میں حاصل ہے سے عبارات میں بھی اگر خلوص ہے لکھنے پڑھنے میں تو کچھ ہے مانا کچھ بھی نہیں. جی عمارات کا کچھ حاصل نہیں عبارات کا بھی کچھ حاصل نہیں. خود لکھتے ہیں بڑا دندان شکن جواب دیا مفتی محمد حسن نے معاملی والی ندوی کا جملہ ہے تو بڑا دندان شکن جواب دیا. انہوں نے کہا نہیں عمارت کے بہت اس عمارات کا کیا حاصل. مفتی صاحب نے برجستہ کہا کہ عمارات کا حاصل عین ہے عمارات کا نہ حاصل. میں عبارات جو لکھا کرتے ہیں آپ کہیں کہ جن لسٹ سب لکھتے چلے جا رہے ہیں اس کا بھی کچھ حاصل نہیں. خاموش ہو گئے اور کہا بہت دندان شکے جواب دیا ہے. آپ کے مخلص احباب نے آپ کے ملفوظات کے قلم بند کرنے کی اجازت طلب کی تو فرمایا حضرت حکیم الامت ماں تھانوی کے ملفوظات کے موجودگی میں میری کوئی بات قلم بند نہ ہو یہ مجھے ہری گوارا دی. ملفوظات حضرت بھی کچھ فرماتے تھے اسے ماشاء اللہ لیکن پھر تو ملفوظات آخر عمر کمزوری کے بعد جب خود کلام کرنے سے عاجز ہو گئے تو حضرت ماں تھانوی کے ملفوظات کو پڑھوانے کا اہتمام فرمایا. مجلس میں وہی سناتے جانچہ اسی ادب و تبادوں کے برکت سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو دینی وہ دنوی ہر کسی کی رفعت عطا فرمائی. طریق کی بھی خوبی خوب خدمت لی مدارس قائم کرائے مفتی پاکستان کا منصب تھا سب سے مفتی آدم یہی بنے پہلے مرشدی مسلم مت حضرت مولانا شاہ رسول اللہ صاحب فرماتے تھے کہ حضرت مولانا کے یہاں خانقاہ میں علماء میں حضرت محمد حسن صاحب امرتسری صاحب حال عالم تھے ماشاء اللہ صاحب حال حضرت خود فرماتے تھے کہ جب اذان ہوتی تھی تو معلوم ہوتا تھا کہ سور پھونکا جا رہا ہے یا آخرت کا یہ اشتہار
جب اذان ہوتی ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ سور پھونکا جا رہا ہے اور پیشاب پھٹا کر جائے گا. نیل مفتی صاحب فرماتے تھے کہ جب اللہ تعالیٰ کا اشار نار اللہ الموقدہ التی تطلع علی الافئدہ پڑھا جاتا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے قلب پر آگ دھک رہی ہے. نار اللہ تطلع علی الافئدہ ایسی آگ ہے کہ براہ راست یہ بھی اس میں ایک نقطہ ہے علی الافئدہ. یہ آگ تو پہلے جسم کو جاتی ہے اس کے بعد قلب تک پہنچتی ہے اس کے پہلے وہ آگے سے براہ راست قلب کو پہنچتی ہے. نار اللہ الموقدہ تطلع علی الافئدہ علی الاجسام نہیں ہے ایک یہاں درد ہو ایک قلب میں فرق ہے. نیسٹ بیماری تو بیماری ہے جی دل کی بیماری کی کوئی بیماری ایک دن میں دوائی تھے کہ ہمارا نا سمجھ نہیں سکتا کوئی جب درد ہوتا ہے دل کا تو کیسا ہوتا ہے درد ہو گیا. یہ خود انہوں نے مجھ سے کہا ہم تو کہیں دل میں درد ہو رہا ہے کہا کوئی سمجھ نہیں سکتا جب تک یہاں ہوں یہ دل کا درد کیسا مجھ سے خود کہا پا رہا ہے. اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. فرماتے تھے جب اللہ تعالیٰ کا اشارہ نار اللہ الموقدۃ التی تطلع علی الافئدہ پڑھا جاتا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے قلب پر آگ دھک رہی ہے. وہ اللہ کی آگ ہے جو اللہ کے حکم سے سلگائی جاتی ہے. بدن کو لگتے ہی دلوں تک اس کا اثر پہنچ جاتا ہے. یہاں تو یہ بھی لگے یہ جائے تب کل فرماتے تھے سبحان اللہ آخرت کا کیسا استحضار تھا کہ ہاتھ تھوڑا سا بھی کسی قلب پر تاری ہو جائے آدمی گناہ کبیرہ تو بڑی بات ہے صغیرہ کے پاس بھی نہ بچے. اللہ تعالیٰ بہت اچھا سب سنانے لائق ہے. دوسری سے بات حامی ایشور ہے احمد علی شاہ لاہوری آپ اپنے مریدین سے مندرج ذیل الفاظ میں بیعت دیتے تھے اور اپنے خلفاء کی بھی دہدار فرما دیتے توبہ کے معنی شرک سے یہ الفاظ معلوم ہونا چاہیے. توبہ کے معنی شرک سے کفر سے تیری نافرمانی سے اے اللہ تیرے دروازے پر آیا ہوں تو مجھے اپنا شوق نصیب فرما اپنا نام نصیب فرما مجھ سے وہ کرا جس میں تو راضی میں آپ سے بیعت کرتا ہوں اس بات کی کہ اللہ تعالیٰ کا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حکم آپ بتائیں گے اس پر صرف دل سے عمل کروں گا اور اس پر میں اللہ تعالیٰ کو گواہ بناتا ہوں. یہ ہے تعلیمات ماتھانی کے خلفاء سے ایک سے ایک بات. بیعت ہونے والے کو تین باتوں کا اقرار دیتے تھے روزانہ کم از کم 1000 بار ذکر اسم ذات جل جلالہ کروں گا. ایک ہی ہزار دیکھیں روزانہ کم از کم 1000 بار ذکر اسم ذات جل جلالہ کروں گا. میں مبین بات اسی وجہ سے کرتا ہوں کہ 1000 بار تو اللہ اللہ کر دیا گا. ٹھیک ہے اور کیا ہے نماز پنجگانہ کی پابندی کروں گا
کسی کو دکھ نہ دوں گا، یہ بھی اخلاق ایک حرام کا ادا زیادت وغیرہ. مگر عام طور سے جو سلوک میں ہیں ان کے لیے تو 3,000-6,000 جتنا جس سے ہو چکے. ایک مرتبہ اللہ کہنے کو دنیا مافیا سے بہتر سمجھو، مگر وہی کہتے ہیں ایک مرتبہ اللہ کہنے کو، اللہ کا نام پوری زمین آسمان سب ملے تبھی نہیں اٹھا سکتے کوئی، زبان اٹھاتی ہے یہ اللہ اس کی توفیق سے، اللہ باذن ہی توفیق ہی. اللہ کا نام ولذکر اللہ اکبر، روزانہ کم از کم 1,000 بار ذکر اس مزاج اللہ جل جلالہ کروا ہے، 1,000 کروں گا. نماز پنجگانہ کی پابندی کروں گا، کسی کو دکھ نہ دوں گا، 3 بار برے بیت کے الفاظ یہ. روزانہ کم از کم 1,000 بار تو اللہ اللہ کروں گا، اور نماز پنجگانہ کی پابندی کروں گا یعنی جماعت کے ساتھ، کسی کو دکھ نہ دوں گا، یہ بھی ہے. جس کی پرواہ نہیں، جس کو جو چاہ چاہیے دربار کی حفاظت. بنیادی چیز ہے حفظ لسان، حفظ لسان. انہوں نے لکھا ہے کہ مذاق میں بھی ایسی بات نہ کہو جس سے کسی کو اذیت پہنچے. ایک بوڑھی عورت تھی، اس کے لڑکے کا انتقال ہوا، کہا میرا لڑکا جنت میں پہنچ گیا. حضور نے فرمایا نہیں ایسا نہ کہو، ہو سکتا ہے کوئی لغ و بات کہے ہو جس کی وجہ سے گرفت میں آ گیا ہو. ارے ہاں جی سرائے میں تھے یہ تعلیمات بظاہر سادہ اور معمولی نظر آتی ہیں، مگر سارے تصوف و طریقوں کا نچوڑ اور انسان اسلام اور انسانیت کا خلاصہ ہے. یہی ہے یہ تعلیمات بظاہر سادہ اور معمولی نظر آتی ہیں، مگر سارے تصوف و طریقہ کا نچوڑ اور اسلام اور انسانیت کا خلاصہ ہے. کوئی مشکل روزانہ کم از کم 1,000 بار اس مزاج بتا تب ہی نہیں. نماز پنجگانہ کی پابندی، کسی کو دکھ نہ دوں گا. بھری سارا کے آزار نباشت کثیرا با کسے کالے نباشت، وہ تھاروی خار کا بھی کہتا ہے بہشت آ جا کے آزار نباشت کثیرا با کسے کالے نباشت، تھارے بن بھی لکھا خار کا بھی. تو معمولی چیز نہیں، پر عمل ہو جائے تب ٹھیک ہے، کچھ بھی نہیں. یہ تعلیمات بظاہر سادہ اور معمولی نظر آتی ہیں، مگر سارے تصوف و طریقہ کا نچوڑ اور اسلام و انسانیت کا خلاصہ ہے. کاش ہم لوگ اتنے ہی پر عمل کر لیتے تو خالق و مخلوق دونوں کے تعلق استوار ہو جاتا اور دین و دنیا کی خیر و برکت حاصل ہو جاتی. علی میں نے ان کے بتائی لکھا، بہت اچھا لکھا، بہت اچھا لکھا. فرماتے تھے مجھے اشارات، فرماتے تھے کہ قرآن مجید کا خلاصہ ہے بندے سے توڑ اور خدا سے جوڑ. فرماتے تھے قرآن مجید کا خلاصہ ہے بندے سے توڑ اور خدا سے جوڑ.
سبحان اللہ قرآن مجید کا کیا ہی خوب خلاصہ بیان فرمایا ہے جو مستحضر رکھنے کے قابل ہے. اگر کوئی شخص آسمان پر اڑتا ہوا آئے اور لاکھوں مرید پیچھے لگا لے, دریا پر سے گزرتے ہوئے آئے, مگر اس کا مسلک حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف ہو تو اس کی طرف نگاہ اٹھا کر میرا دیکھنا سنت ہے. سوچیے اڑ رہا ہے, پانی میں چل رہا ہے, تمام کرامات یہ ہیں ہمارے بزرگوں کے مت ملا دیے. اس کو بہت اہتمام سے معاشا سے لاتا نیچے ہو کر دے, کیونکہ بددینی ایسی آ رہی ہے, طریق کو واضح ہونا چاہیے. اس کی بیعت حرام ہے, اگر ہو جائے تو توڑ دو, ورنہ خود بھی جہنم میں جائے گا اور اپنے پیچھے چلنے والوں کو جہنم میں لے جائے گا. یہ غلط جو سنت کے طریقے کے خلاف بند نہیں کر رہا ہے. سچی دل طریق بہت بیان فرما دے فرما دے, کچھ معلوم تو نہیں آتے ہیں, کچھ نہیں معلوم نہیں ہوگا بیعت کی کیا غلط ہے, مشائق کی کیا خدمت ہے, نہ مشائق کو معلوم ہے. جب مسلمان کا اخلاص اور توکل کے دو پر لگ جاتے ہیں تو پھر وہ روحانیت کے آسمان پر اڑنے لگتا ہے. جب مسلمان کو اخلاص اور توکل, اخلاص تو اس کے دو پر لگ جاتے ہیں تو پھر وہ روحانیت کے آسمان پر اڑنے لگتا ہے. طلب صادق ہو تو کچھ عرصے کے بعد شیخ کامل کی صحبت میں اس کا عقل ظاہر ہونے لگتا ہے. طلب صادق جو حضرات طلب صادق ضرور ملتا ہے, طلب صادق ہو تو کچھ عرصے کے بعد شیخ کامل کی صحبت میں اس کا عقل ظاہر ہونے لگتا ہے. مسجدیں ہدایت کی منڈیاں ہیں اور علماء ربانی دکاندار ہیں. مسجدیں ہدایت کی منڈیاں ہیں اور علماء ربانی دکاندار ہیں, اور دکان ان کا سینہ ہے اور مال ان کا قرآن ہے. اور مال ہے اور قرآن خریدار ہے, اور قرآن سینہ ہے اور مال ہے قرآن, خریدار ہے مسلمان, ان کا مال کیا ہے قرآن ہے, اور خریدار ہے مسلمان, اور پونجی ہے ایمان. ایمان ہی کون ہے جو خالی نیت سے ایمان خریدنے یہاں آیا ہے, خالی ہاتھ نہیں جائے گا. مولا احمد علی صلی اللہ علیہ وسلم مسجدیں ہدایت کی منڈیاں ہیں, علماء ربانی دکاندار ہیں, اور دکان ان کا سینہ ہے اور مال اس کا قرآن ہے, اور اس کا خریدار مسلمان ہے. جو خالص نیت سے ایمان خریدنے یہاں آتا ہے, خالی ہاتھ نہیں آتا. سبحان اللہ, ان حقائق کو کیسی عمدہ مثالوں سے واضح فرمائے جو آزاداری کا حصہ ہے. دنیا میں سب تما کے یار ہیں, ایک دوسرے سے تما خلوص نہیں. دنیا میں سب تما کے یار ہیں, بے تما کا یار صرف اللہ ہے. اللہ تم سے کوئی امید نہیں رکھتا, عمل کرو. ان کو کوئی تو نہیں کہ ان کی کوئی عزت بڑھ جائے, کچھ نہیں. بہت سندر, دنیا میں سب تما کے یار ہیں, بے تما کا یار صرف اللہ ہے, جو سب کچھ دیتا ہے لیکن کچھ نہیں دیتا ہے. جو سب کچھ دیتا ہے لیکن کچھ نہیں دیتا. پھر بے تما کے یار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہے, کہ شفاعت کے بغیر چین نہیں لیں گے. جب تک اپنی امت کی شفاعت نہیں کریں گے چین نہیں لیں گے.
دیو لے یا پھر بے تما کے یار اللہ والے ہیں باقی سب تما کے تما کے یار باقی سب تما کے یار بیوی اولاد اور برادری اور برادری تو ایسی ہے کہ اگر اپنے بدن کے گوشت کا قیمہ بڑھا کے انہیں کھلا دیں تو بھی خوش نہ ہوں گے. موتی ملنے ارزاں موتی تو مل جائے گا مگر اللہ والے ملنے اس سے بھی گرا ہے موتی مل سکتی بدن کے. عقیدت ادب اور اعتماد سے فیض آتا ہے ان میں سے ایک تار بھی ٹوٹ جائے تو کنیکشن ٹوٹ جاتا ہے. عقیدت ادب اور اعتماد سے فیض آتا ہے ان میں سے ایک تار بھی ٹوٹ جائے تو کنیکشن ٹوٹ جاتا ہے. کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں کامل ہو گیا ہوں اس لیے کہ قبر میں داخل ہونے سے پہلے ہر وقت خطرہ ہے تو وہاں پہنچ جائے تب سمجھو کی ضرورت. میرے دوستو طبیعتوں پر قابو رکھو یہ نہیں جو چیزیں کھاؤ پیو سوچو یہ اللہ کی مرضی کے موافق ہے کہ نہیں. میرے دوستو طبیعتوں پر قابو رکھو جبر اور صبر کی عادت ڈالو یعنی جو جی میں آئے کہی لو جو بھی میں آئے کہی لو جو چاہے کھائی لو لگی سب چیزوں پر طبیعتوں پر قابو رکھو اور جبر وہ صبر کی عادت ڈالو. خدا کو یاد رکھو یہ دنیا فانی ہے اپنے معاملات درست کرو رزق حلال کما کر کھاؤ. سبحان اللہ کیسی عمدہ نصیحتیں ہیں جو لائق عمل ہیں. ٹھیک اللہ مرد کام کے لیے ہے اور عورت اس کے آرام کے لیے ہے یہ بھی بولنا چاہیے. مرد کام کے لیے اور اس کے آرام کے لیے کاش دونوں اپنے اپنے کاش یہ آ ہے کاش دونوں اپنے اپنے وظیفے پورا کریں تو دونوں آرام سے رہیں وہ کام کرے ہمارا ہے. ٹھیک ہے نا یہ لگ میرے دوستوں طبیعتوں پر قابو رکھو یہ نہیں جو جی میں آیا کہا جو چاہے کہا. میرے دوستوں طبیعتوں پر قابو رکھو جبر و صبر کی عادت ڈالو خدا کو یاد رکھو یہ دنیا فانی ہے. مرد کے لیے مرد کام کے لیے ہے عورت اس کے آرام کے لیے کاش دونوں اپنے اپنے وظیفے کو پورا کریں تو دونوں آرام سے رہیں ورنہ تو گھر جہنم میرا بنا بن جاتا ہے. حدیث کا انکار کرنا قرآن کا انکار کرنا بہت سی جماعت ہے پوری حدیث کا انکار کرنا قرآن کا انکار کرنا ہے اور قرآن سے انکار کرنے والے کا ایمان سلب ہو جاتا ہے. جو شخص کسی کو فریب نہیں دیتا وہ ہر کسی کے نزدیک عزت حاصل کرتا ہے. اچھا سبھی اچھا مجھے دو تین اور ہیں. مدارس عربیہ میں طلبہ کو علم دانشتن کے درجے پر حاضر ہو جاتا ہے. جاننا علم دانشتن کے درجے پر دانشتن تو ہے دانشتن نہیں
یعنی دین کو دین سمجھ کر آتے ہیں لیکن اکثر ان میں سے ایسے ہوتے ہیں جن پر عملی رنگ نہیں چڑھا ہوتا یہ علماء کے اوپر اسی علماء کے اندر بھی روحانی بیماریاں باقی رہتی ہیں جب تک اللہ والوں کی صحبت نصیب نہ ہو وہ بیماریاں نہیں جاتی نبوت کا دروازہ بند ہو چکا ہے اس کے سوا باقی تمام کمالات نبویہ کے حامل اب تک زندہ ہیں نبوت کا دروازہ بند ہو چکا ہے اس کے سوا باقی تمام کمالات نبویہ کے حاملین اب تو موجود ہیں اب بھی موجود ہیں اب بھی موجود ہیں اور قیامت تک رہیں گے انہی کی صحبت میں اصلاح حال ہوتی ہے اللہ والوں اللہ والے موتیوں سے بھی گرا قدر ہیں اللہ والے موتیوں سے بھی زیادہ اللہ والے موتیوں سے بھی گرا قیمت والے ہیں موتی ملنے ارزاں لیکن اللہ والے ملنا بہت مشکل ہے وہ نایاب تو نہیں مگر کامیاب ضرور ہے اگر کامل مل جائے تو اس کے قلب سے ادب عقیدت اور اطاعت کے تین تار جوڑنے سے فائدہ ہوتا ہے ادب عقیدت اور اطاعت یہ تینوں تار جب جوڑیں گے تو فائدہ ہوگا اس کے بغیر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور میں بھی رہنے والے محروم رہے حضور کی صحبت میں رہے یہ تینوں درست نہیں کیا منافق رہ گئے اس کے بغیر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور میں بھی رہنے والے محروم رہے جن کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا نہ پاس ادب تھا اور نہ عقیدت اور نہ وہ اطاعت کرتے تھے کوئی کچھ نہیں رہا منافق کے منافق اب بغیر ان شرائط پر عمل کیے بزرگوں سے فیض حاصل کرنا چاہتے ہیں تو بتائیے آخر فیض کیسے حاصل ہو اور عدم حصول کی صورت میں بزرگ وہی سے بدعقیدہ اور بدگمان ہوتے ہیں العیاذ باللہ تعالی خود فراموشی کلت تہمت دے دو استاد میں کہا کرتا ہوں کہ میرے کہا کرتا ہوں کہ امیر سے مت ڈرو ان کو اپنی دولت پاتی اور اثر و سوق پر ناز ہے وہ غیر کے دروازے پر جاتا ہے پوری بہت ہے مظلومین کی آہ سے ڈرو کیونکہ جب وہ بدعا کر دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی جاری سے قبولیت استغفار کرنے کے لیے آتی ہے کیونکہ غریب کے دو قطرہ آنسو بربادی کے لیے کافی ہیں اگر تم نے ظلم کیا ان پر مولانا جب لاہور آئے یہ لائے گئے تو تنے تنہا تھے اور ایک درخت کے نیچے بیٹھ کر درس قرآن کا آغاز کیا تھا کہ جب اس شہر کو داغ مفارقت دیا تو خدا کے ہزاروں بندے سوگوار اور ان کے فراق میں اشکبار تھے تلک الدار الآخرۃ نجعلھا للذین لا یریدون علوا ولا یریدون